Bismillahi Rahmani Rahim. As-salatu was-salamu alayka ya Sayyidi ya Rasulullah. As-salatu was-salamu alayka ya Sayyidi ya Habiballah. Muhtaram Hazin Mehfil, Samine Zivakar. As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aaj Alhamdulillahi Rabbil Alameen, ek aur live transmission ke saath Naat Sarkar علی چشتی کی زبانی سنیے اس پروگرام کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور اس پروگرام کے حوالے سے اس کے فارمیٹ کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ اس میں آپ کی فرمائشیں ہوتی ہیں اور آپ کے پسندیدہ کلام شامل کیے جاتے ہیں الحمدللہ گزشتہ کئی شبوں سے یہ سلسلہ جاری و ساری ہے اور اس شقان رسول کی ایک بہت بڑی تعداد ہمارے ساتھ جڑتی جا رہی ہے ہم تمام ہی اپنے احباب کا کہ جو مختلف پیجز سے ہمیں چلاتے ہیں ہمارے اس پروگرام کو لائیو ٹرانسمیشن کو چلاتے ہیں ان تمام کا میں اپنی جانب سے اپنی ٹیم کی جانب سے نہایت ادب کرتا ہوں اور نہایت شکر گزار ہوں کہ آپ اپنی محبتوں کا اظہار فرماتے ہیں محفل نعت آن لائن آج ایک اور پیج نے ہمیں جوائن کیا ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ محفل نعت آن لائن والوں نے بھی ہمارے اس پروگرام کو ماشاءاللہ لائیو ٹیلی کاسٹ کر رہے ہیں اس کے علاوہ رضوی ضیائی کو ساؤنڈ کے پیج سے بھی آپ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں لسن نعت ناٹ میوزک کے پیج سے بھی آپ اسے دیکھ رہے ہیں انس قادری صاحب کے بہت خوبصورت پیج سے بھی آپ اس پروگرام کو ملاحظہ کر رہے ہیں میری آئی ڈی سے اور میرے پیج سے بھی بیک وقت آپ اس پروگرام کو دیکھ پا رہے ہیں اور میں اپنے تمام ہی مہمانان گرامی کا نہایت شکر گزار ہوں اور آپ ہمارے مہمان بنتے ہیں ماشاء اللہ تشریف لاتے ہیں اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے ہمیں سب سے پہلے اس وقت جو میرے سامنے تفصیلات آ رہی ہیں یونس چھیپا صاحب نے جوائن کیا اور تشریف لائے کہتے ہیں اور اس کے علاوہ ہمارے دیگر احباب بھی ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو اس محفل کی برکت عطا فرمائے سعد صدیقی صاحب وعلیکم السلام ندا جہانزیب جو ہماری ریگولر ناظرین میں سے ہیں اور اس پروگرام کو شیئر بھی کرتی ہیں اور ماشاءاللہ اس وقت بھی انہوں نے شیئر کر کے اس پروگرام کو یہاں پر تشریف لائی ہیں وعلیکم السلام ندا جہانزیب اور اس کے علاوہ علی احمد علی شبہ خان اور مزید دوست احباب ہمیں دیکھ رہے ہیں زاہد راؤ صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں الحمدللہ میں ٹھیک ہوں اللہ کا کرم ہے اور جہانزیب بھائی کے لیے ہماری دعائیں ہیں جو ہمارے یو کے دوست بیمار ہیں رب تعالیٰ سے دعا کریں ان سمے جتنے بھی لوگ بیمار ہیں جتنے بھی لوگ اس وقت جو ہے آزمائش کا شکار ہیں رب تعالیٰ سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام کو تمام موذی امراض سے محفوظ فرمائے تمام جسمانی روحانی بیماریوں سے نجات عطا فرمائے آئیے محفل کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور آپ نے درود پاک کی کثرت کو لبوں پر جاری رکھنا ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ کے کمنٹس بھی آپ کریں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ 50 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ ہمیں کمنٹ باکس میں بتائیں گے کہ آپ نے 50 مرتبہ درود پاک پڑھ لیے اس کا طریقہ کار یہ ہے 50 لکھ کر آپ ڈن لکھیں گے تو ان شاء اللہ ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ آپ ہمارے ساتھ اس محفل میں موجود ہیں حضور کی بارگاہ میں درود پڑھ رہے ہیں محمد شاہ رخ صاحب بھی ہمارے ساتھ تشریف لائے اور دیگر احباب ماشاء اللہ جڑتے جا رہے ہیں جہانزیب بھائی بھی سر ویلکم آپ کو آپ تشریف لائے اور دیگر احباب بھی ماشاء اللہ آ رہے ہیں آئیے مل کر درود پاک کی کثرت کرتے ہیں اور اس محفل میں اپنی حاضری لگاتے ہیں مل کر صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ہمارے محترم فیضان چھیپا بھائی ہمارے اویس قادری صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں الحاج اویس قادری صاحب کے ساتھ فیضان چھیپا بھائی نے بھی ہمیں جوائن کیا فیضان بھائی آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں مل کر درود پاک صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ دہن میں بدن میں ہے جان تمہارے لیے
تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے ہوائیں یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے زمین حضور کے معجزات بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خلد کو پھیر دیا گئے ہوئے دل کو اثر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے گئے ہوئے دل کو اثر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے سبا چلے کے باغ پھلے وہ پھول گرے
ہے میں کشوں کی ہم کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں ہم کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں آواز آ رہی ہے ماشاءاللہ کچھ ٹیکنیکل پرابلمز آ جاتی ہیں اتنی زیادہ نہیں آتی لیکن ماشاءاللہ آپ ہمیں اصلاح کر دیتے ہیں تو اب یقیناً آپ کا ساؤنڈ اگر صحیح رہا ہے تو سبحان اللہ ماشاءاللہ کے صدایں بلند کرتے رہیے ہم کتنے خوش باتیں ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہی ہیں اور کہاں کمل سبھی قسم خدا کی یہ ہے حقیقت جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں جزاک اللہ خیر آپ کے محبتوں کا بہت شکریہ اور یقیناً آپ لوگ فرمائشیں کر رہے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ ہمارے شہنواز مولانی بھابی بھی تشریف لائیں اجبا صدیقی اور اس کے علاوہ دیگر احباب ہمیں سن رہے ہیں محمد اویس قادری اشرفی آپ نے بھی یہ کلام کا حکم دیا انشاءاللہ اویس بھائی میں انشاءاللہ اس کو ضرور شامل کروں گا اور میں تمام احباب کو نہایت شکر گزار ہوں کہ آپ اس بزم میں روزانہ آتے ہیں 10 سے 11 ہمارا یہ محفل ہوتی ہے الحمدللہ اور انشاءاللہ تعالی وقت مناسبہ پر ہم اس محفل کا ظاہری اختتام بھی کریں گے انشاءاللہ ہمارے تو وہ احسان اور یہ نافرمانیاں اپنی ہمیں تو شرم سی آتی ہے تم کو منہ دکھانے میں جزاک اللہ فیضان شیپا صاحب آپ نے یہ ماشاءاللہ نعت کا شعر خوبصورت شعر آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کیا سبحان اللہ ماشاءاللہ کی صدایں بلند ہو رہی ہیں مل کر درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله جو جو جہاں ہے حضور کا غلام وہ میرے ساتھ مل کر کہے گا ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر ہمیں جس نے
خود مار لگانا ہے بالکل سے ہمیں جس نے خود مار لگانا ہے بالکل سے ہمیں جس نے خود مار لگانا ہے سزا بلند ہونی چاہیے کل پل سے ہمیں جس نے خود مار لگانا کل پل سے ہمیں جس نے خود مار حسنین کے نانا ہے زہرا کہ وہ بابا ہے حسنین کے نانا ہے زہرا کہ وہ بابا ہے حسنین کے نانا حسنین کے نانا ہے کلام کا ایک شعر ہمیں کمنٹ کیا میں پڑھ رہا ہوں آؤ چلو آؤ در زہرا پر پھیلا ہوئے دامن آؤ در زہرا پر پھیلا ہوئے دامن آؤ در زہرا لجپال گھرانا ہے یہ نسل قریبوں کی لجپال گھرانا لجپال گھرانا ہے یہ نسل قریبوں کی لجپال گھرانا اس وقت ہمیں جوائن کیا ٹی وی ون کے اور مختلف چینلز کے بہت خوبصورت ہوسٹ جناب شبیر ابو طالب بھائی آپ نے بھی ماشاءاللہ کا کمنٹ کیا جزاک اللہ شبیر بھائی اور امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ خیریت سے ہوں گے رب کریم آپ کو برکت عطا فرمائے آپ ہر رات ماشاءاللہ رمضانوں کی ہر رات میں بڑے خوبصورت ٹی وی ون اور دیگر چینل سے ماشاءاللہ ٹرانسمیشن کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے اور انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ ایک دن انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہم بھی بیٹھے ہوں گے اور آپ ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہوں گے انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ ہمارے جتنی بھی سیلیبریٹیز ہیں اور جتنے بھی معروف نعت خواں ہیں کیونکہ آج کل سبھی مصروف ہیں ماشاءاللہ تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آج ہمارے مہمان گرامی جو ہمارے درمیان تشریف لانے والے تھے تو مجبوری یہ ہوئی کہ ہمارا جو علاقہ ہے جس میں ہم رہائش پذیر ہمارا جو ایریا ہے
وہ ان 12 ٹاؤنز میں سے آتا ہے کہ جن پہ سیل کی پابندی لگائی گئی ہے, جو مطلب پابند ہے اس چیز کے, تو ہمارے مہمان ہم تک نہ پہنچ سکے. انشاءاللہ تعالی ہماری کوشش یہ ہے کہ جیسے بھی حالات بہتر ہوں گے انشاءاللہ ہم مہمانوں کا سلسلہ دوبارہ شروع کریں گے. مل کر درود پاک, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم. ہمارے علی احمد بھائی بھی ہمیں سن رہے ہیں. علی احمد بھائی آپ کو بھی ہم اس محفل میں آمد پر خوش آمدید کہتے ہیں. اشر مولانی صاحب ماشاء اللہ ہمیں سن رہے ہیں, آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. ہاں ماشاء اللہ سادات گلانی والے, ماشاء اللہ مرکز سادات گلانی والے عمران باپو حضرت ماشاء اللہ سید صاحب ہیں, آپ شاہ صاحب ہیں, آپ ہماری محفل میں تشریف لائے, آپ کو بھی اس محفل میں آمد پر میں اپنی جانب سے تمام کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں. اور باپو ایک کلام ایک ربائی بہت شوق سے سنتے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی باپو کی موجودگی میں اس ربائی کو ہم پیش کرتے ہیں. مل کر درود پاک پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, سب پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ وسلم علیہ تعریف جب دیکھتا ہوں خیر الانام کی عزت بلند ہوتی ہے میرے کلام کی عزت بلند ہو کلام کی اور میری لحد میں لائیں گے میری لحد میں لائیں گے تشریف مصطفیٰ میرے مصطفیٰ میری لحد شریف مصطفیٰ عادت بنا رہا ہوں درود سلام کی عادت بنا رہا ہوں درود سلام کی پڑھیے صلی اللہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا آقا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا آقا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا میں بلکہ سوانی آیا ہوں میں بلکہ سوانی آیا ہوں میں جھولی خالی لایا ہوں میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا آقا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا آقا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا مجھے نظر کرم کے دیکھ ملے مجھے نظر کرم کے دیکھ ملے مجھے بھیک ملے آقا بھیک ملے مجھے بھیک ملے مجھے بھیک ملے
آقا بھیک ملے کرم کی بھیک عطا ہو گناہگاروں کو کرم کی بھیک عطا ہو گناہگاروں کو سوار دیجئے سرکار بے سہاروں کو بھیک ملے آقا بھیک ملے مولا بھیک ملے مجھے بھیک ملے مجھے بھیک ملے اگر حضور کی رحمت کا آسرا ہو جائے اگر حضور کی رحمت کا آسرا ہو جائے زمانے میں مجھے جینے کا حوصلہ ہو جائے بھیک ملے آقا بھیک ملے مولا بھیک ملے مجھے بھیک ملے مجھے نظر کرم کی بھیک ملے میں جھولی پانی لایا ہوں میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا آقا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا آقا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا یا شاہ امم ایک نظر کرم یا شاہ امم ایک نظر کرم یا شاہ امم ایک نظر کرم موری لاج تمہارے سرکار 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 مور نہیں لگا دو اپنے کرم سے موری نہیں لگا دو اپنے کرم سے پا یا شاہ امم ایک نظر کرم یا شاہ امم ایک نظر کرم موری ناج تمہارے گا سرکار سرکار موری نہیں لگا دو اپنے کرم سے پا موری نہیں لگا دو اپنے کرم سے پا ٹوٹی ہوئی آس ہوں میں دکھ سے بھرا دل ہے میرا سے بھرا دل ہے میرا نظر کرم بغیر خدا کوئی نہیں تیرے سوا صلی اللہ سید المرسلین صلی اللہ سید المرسلین غم خوار جہاں تسکین ہم فار جہاں تسکین جا ایک شب تو مجھے بھی ہو دیدار نور نہیں لگا دو اپنے کرم سے پا موری نہیں لگا دو اپنے کرم سے پا یا شاہ امم ایک نظر کرم یا شاہ امم ایک نظر کرم موری ناج تمہارے اپنے کرم سے پا موری نہیں لگا دو اپنے کرم سے پا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا جزاک اللہ خیر
ماشاءاللہ بڑا خوبصورت ساؤنڈ چلایا ہمارے تاہا بھائی ماشاءاللہ آج ساؤنڈ آپریٹر ہیں اور آپ تک ماشاءاللہ یہ ساؤنڈ بڑی خوبصورتی کے ساتھ پہنچ رہا ہے آپ بھی بتا سکتے ہیں ماشاءاللہ کہ ساؤنڈ آج کیسا چل رہا ہے اور ہمارے عبد الوہاب بھائی ماشاءاللہ آپ تشریف لائے سر آپ کو بھی خوش آمدید ہمارے ریاض بھائی ماشاءاللہ کل سے انہوں نے ہمیں جوائن کیا اور آج بھی ماشاءاللہ یہ تشریف لائے ہیں آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں غوثیہ سلمان اور اس کے علاوہ دیگر احباب ہمیں دیگر پیجز سے ماشاءاللہ علی بھائی مزہ آ گیا کیا بات ہے آپ کی جزاک اللہ میری بات نہیں یہ سرکار کی بات ہے اور ہماری بات تو جو ہے وہ سرکار کے کرم سے ہی بنتی ہے اسی پر ایک شاعر کہتے ہیں میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے تیری بات کرتے کرتے آقا تیری بات کرتے کرتے تیرے شہر پہ میں آؤں تیرے شہر پہ میں آؤں تیری نعت پڑھتے پڑھتے اصل میں ہم حضور کا ذکر اس لیے کرتے ہیں لالچ یہی ہے کہ سرکار اپنا ذکر سماعت کر رہے ہیں اور یقیناً ایک دن کرم ہوگا اور ہمیں سرکار کی بارگاہ سے بلاوا آئے گا اور ہم بھی انشاءاللہ تعالی مدینہ منورہ جائیں گے ہمارے محترم یو کے سے ہمیں سن رہے ہیں احباب مبشر بھائی ماشاءاللہ آپ بھی تشریف لائے یو کے سے ماشاءاللہ آپ اس محفل میں اس بزم میں شامل ہیں اللہ آپ کو بھی برکت عطا فرمائے بہت محبت سے سنتے ہیں ہمارے حسان صدیقی صاحب بھی بابائی کو ساؤنڈ والے وہ بھی ماشاءاللہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں اس کے علاوہ سید سمیع اللہ حسینی صاحب نقیب محفل وہ بھی ہمیں ماشاءاللہ جوائن کر چکے ہیں ریاض بھائی آپ کی محبتوں کا سر بہت شکریہ یونس چھیپا ماشاءاللہ ہمارے ٹاپ فین میں سے ہیں اور دیگر ہمارے احباب جن کے نام اوپر نکل چکے ہیں پھر بھی میں انشاءاللہ کوشش کر رہا ہوں ہنی ملک بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں اور ماشاءاللہ اس کے علاوہ اجوا صدیقی ماشاءاللہ جزاک اللہ آپ ہمارے ریگولر ناظر ہیں اور آپ ہمیں ماشاءاللہ سنتے بھی ہیں شیئر بھی کرتے ہیں اللہ کریم آپ کو برکت عطا فرمائے اور دیگر احباب جو ہمارے کو ہوسٹ ہیں جو ہمیں ماشاءاللہ ہوسٹ کر رہے ہیں یسرا نعیم خان حیدرآباد سے آپ بھی تشریف لائیں طارق مشتاق صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں ماشاءاللہ ہمارے کے پی ٹی کے ساتھی آپ کو بھی سر خوش آمدید شاہان جیلانی ماشاءاللہ ہمارے عبد الوہاب جیلانی صاحب کے پوتے اور جناب سلیم جیلانی صاحب کے صاحبزادے وہ بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں آپ کو بھی اس محفل میں آمد پر خوش آمدید کہتے ہیں اور ماشاءاللہ شقوان رسول کی بہت بڑی تعداد ہمیں لائکس شیئر ہارٹس بنا کے بھیج رہی ہے اس کے علاوہ ہمیں شیئر کر رہی ہے اور جگہ جگہ مختلف جگہوں پر ہمیں دیکھا جا رہا ہے مختلف چینلز پر مختلف پیجز پر تمام ہی کو میں اپنی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں میں بتاتا چلوں کہ محفل نعت آن لائن سے اس وقت ہم آن لائن ہیں اس کے علاوہ رضوی ضیائی ایکو ساؤنڈ کے پیج سے بھی ہم لوگ آن لائن ہیں اس کے علاوہ لسن نعت ناٹ میوزک فہد صدیقی صاحب کا پیج اس کے علاوہ انس قادری صاحب کا جو پیج ہے اس سے بھی الحمدللہ ہم لوگ آن لائن ہیں اور میرے اپنے پیج سے بھی اور میری اپنی آئی ڈی سے بھی اور اس کے علاوہ دیگر احباب جو ہمیں شیئر کر رہے ہیں آپ تمام جو ہے محبتوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں وعلیکم السلام عبد الوحید بھائی ماشاءاللہ ہمارے نونی بھائی بھی ماشاءاللہ آج اس بزم میں تشریف لائے آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں جزاک اللہ یسرا نعیم آپ نے محبتوں کا اظہار کیا سرکار کے ذکر سے یونس چھیپا صاحب آئیے مل کر حضور کی بارگاہ میں درود کرنا پیش کرتے ہیں اور ایک بہت خوبصورت حضور کی بارگاہ میں ایک کلام پیش کرتے ہیں جو کہ مدینہ منورہ کی اور مدینہ منورہ کے حاضری کے حوالے سے آئیے مل کر تصورات میں سرکار کے پیارے شہر مدینہ چلتے ہیں آئیے مل کر پڑھتے ہیں بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے مدینہ آیا Yeah.
بھی سرکار بلوانا مدینہ یاد آیا ہے مدینہ یاد آیا آیا دیکھ لیا وہ دل بھی تو آئے میں بھی کہوں وہ دل بھی تو آئے میں بھی کہوں کہ میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا بدکار کے پاس پیش کرنے کے لیے کچھ نہیں بدکار کے پاس پھر عصیا ہے گناہ گا ساؤنڈ کے لیے بھی ماشاءاللہ بڑی تعریفیں اور حوصلہ افزائی کے کمنٹس آ رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے طہٰ بھائی کو سلامت رکھے اور اسی طرح محبت و عقیدت کے ساتھ سرکار کا ذکر پھیلاتے رہیں. اعلیٰ حضرت کا کلام شامل کرتے ہیں اور اعلیٰ حضرت کا وہ کلام کے جس کی فرمائش ہمارے علامہ عابد صاحب نے کی اور ہمارے بڑے محبت کرنے والے ہمارے خرم بھائی بھی تشریف لائے اور جن بھائیوں کی فرمائش میں نہیں پڑھ پا رہا یقین میں انشاءاللہ کل ضرور اس کلام کو لے کے آؤں گا اور انشاءاللہ تیاری کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کروں گا. آئیے اعلیٰ حضرت کا خوبصورت کلام اس بزم میں شامل کرتے ہیں. فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت,
ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاج سر بلتے ہیں سیاروں کی ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاج سر بلتے ہیں سیاروں کی ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے ہم سے چوروں پہ جو فرمائے کرم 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 آتی زبانے پشتاروں کے تاج سر بلتے ہیں سیاروں کی زلدی جھڑ کر تیری پیزاروں کے میرے آقا کا وہ در ہے جس پر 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 میرے میرے کا وہ در ہے جس پر میرے آقا کا وہ در ہے جس پر صدقے جا میرے عیسیٰ تیرے صدقے جا میرے عیسیٰ تیرے صدقے جا میرے عیسیٰ تیرے صدقے جا قرب تور ہے بیماروں کے تور بے تور ہے بیماروں کے کیسے آقاؤں کا کیسے آقاؤں کا بلتا ہوں رضا کیسے آقاؤں کا بلتا ہوں رضا بول بالے میرے سرکاروں کے بول بالے میرے سرکاروں کے جزاک اللہ خیر جزاک اللہ محمد کو بہت شکریہ ہمیں جوائن کیا مہرین جیا نے اور اس کے علاوہ عبد الوحید بھائی نے ایک کلام کا حکم دیا پیش کر رہا ہوں کہ مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا حق تو تیرا تقاضا کرنا حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم مجھ پہ بھی چشم کرم مجھ پہ بھی چشم کرم بھائی ماشاءاللہ اس بزم میں تشریف لائے پہلی مرتبہ آپ تشریف لائے ہمارے کے پی ٹی کے ساتھی بھی ہیں اور کے پی ٹی کرکٹ ٹیم جس میں ہوتا ہوں اس کے ماشاءاللہ وائس کیپٹن بھی ہیں آپ تشریف لائے اور آپ کی والدہ محترم جو کہ ماشاءاللہ گدی نشین ہے اپنے سلسلے کے آپ نے حکم دیا انشاءاللہ مظفر واسع صاحب کا وہ کلام میں ضرور اس بزم میں شامل کروں گا اور آپ کو بھی آمد پر اور والد صاحب کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں اس کے علاوہ ہمارے دیشان بھائی ماشاءاللہ ہمارے ساتھی وہ بھی تشریف لائے آئیے مل کر اس کلام کو اس بزم میں شامل کرتے ہیں اور ویڈیو کلپس انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد آپ کے بھیجی گئے محبت و بھرے اظہار کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سب کے سامنے ہم پیش کریں گے اور انشاءاللہ اس کلام کے بعد ویڈیو کلپس انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پیش کیے جائیں گے آئیے مظفر واسع صاحب کا بہت خوبصورت کلام جس کا حکم منیر بھائی ان کے والد محترم نے دیا فرماتے ہیں کمال خلاق ذات اس کی جمال ہستی حیات اسے
کی بش نہیں عظمت بش ہے. کہہ دیجئے میرا پیغمبر عظمت ہے, میرا پیغمبر عظمت ہے. اور مکمل نعت حضور کی فرماتے ہیں, شعور لایا کتاب لایا حشر تک کا نصاب لایا, دیا بھی کامل نظام اس نے اور آپ ہی انقلاب لایا. وہ علم کی اور عمل کی حد بھی ازل بھی اس کا اور ابد بھی, وہ ہر زمانے کا راہبر ہے. میرا پیغمبر عظیم تر ہے, میرا پیغمبر عظیم تر کمال خلاق ذات اس کی, جمال ہستی حیات اس کی, بشر نہیں عظمت بشر ہے. میرا پیغمبر عظمت ہے. محبتوں کا بہت شکریہ. آپ لوگ ماشاءاللہ ماشاءاللہ کمنٹس کر رہے ہیں, دعاؤں کے لیے آپ کہہ رہے ہیں اور دعاؤں سے نواز رہے ہیں. اور وسیم بھائی ہمارے اور اشر مولانی ہمیں سن رہے ہیں, انشاءاللہ آپ جڑے رہیے انشاءاللہ. کل اللہ نے چاہا تو ہماری بہن مہرین جیا نے بھی ہمیں ایک کلام کا حکم دیا, انشاءاللہ تعالی کل وہ ضرور اس کلام کو بزم میں شامل کریں گے. اب وقت ہوا ہے آپ کی ان محبتوں کا کہ جو آپ اس محفل سے اپنی محبتوں کو اظہار کرتے ہیں ویڈیو کلپس کے ذریعے, تو انشاءاللہ تعالی ان ویڈیو کلپس کو آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. اور انشاءاللہ اس کے بعد ظاہری اختتام ہمارے محفل کا جو ہے وہ اپنے ظاہری اختتام کی جانب محفل رواں دوا ہے. تو انشاءاللہ تعالی اس کے بعد بابا فرید کی بارگاہ میں منقبت کے چند اشعار, اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اس محفل کا ظاہری اختتام. آئیے دیکھتے ہیں کہ آپ کی محبتوں کا اظہار ویڈیو کلپس کے ذریعے آپ نے کس طرح کیا. آئیے سنتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد اویس قادری اشرفی. علی بھائی ماشاء اللہ سے آپ کا پروگرام بہت اچھا چل رہا ہے, میں اور میری فیملی مل کے آپ کا پروگرام دیکھتی ہیں. دعا ہے اللہ رب العزت سے کہ آپ کو نظر بد سے بچائے اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کو حسن اخوانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میں اور بھی پروگرام دیکھتا ہوں فیس بک پہ, لیکن آپ کے پروگرام کی خصوصیت یہ ہے کہ آپ جو ہے لوگوں کی رائے کے مطابق پڑھتے ہیں. جو فرمائش کلام جو لوگ بولتے ہیں وہ ماشاء اللہ سے آپ پڑھتے ہیں, تو اس سے لوگوں کو بھی سننے میں مزہ آتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ حافظ محمد علی چشتی صاحب, انہوں نے بہت زبردست محفل کا آغاز کیا ہے, اور اس کا ایک وقت مقرر ہے, 10 سے 11 رات میں یہ لائیو ٹرانسمیشن ہوتی ہے. یہ اچھی بات ہے. تو الحمدللہ کل مجھے بھی یہ محفل اٹینڈ کرنے کی سعادت حاصل ہوئی تھی, تو آپ بھی ضرور اس میں شرکت کریں اور دوسروں کو بھی اس کی دعوت دیں. یقیناً لاک ڈاؤن کی صورت میں یہ ایک دلوں کی راحت کا سامان ہے, تو عشق رسول سے اپنے دلوں کو منور کریں. جزاک اللہ.
السلام علیکم, میں ہوں شیخ اویس اور علی بھائی کا پروگرام نعت سرکار علی چشتی کی زبانی ماشاءاللہ الحمدللہ باقاعدگی سے اس کے ناظر ہے, اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کی آواز میں خوش الحانی اور مزید برکتیں عطا فرمائے. اس دور میں کہ جب انسان گھر میں مقید ہو کر رہ گیا, ایسی صورتحال میں آپ کا یہ پروگرام نعت سرکار آپ پڑھتے ہیں, الحمدللہ اللہ رب العزت آپ کو اور مزید برکتیں اور ترقی عطا فرمائے. ایسی صورتحال میں آپ یہ محفل سجاتے ہیں اور ہم سب کو بھی اس رحمت و بری محفل میں شرکت کرنے کا موقع عطا فرماتے ہیں. آپ کے لیے بھرپور تمنائیں اور نیک دعائیں, اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ آپ کی یہ کاوش جو آپ نے ان دنوں میں شروع کی ہے, یہ کاوش معمول کی زندگی میں بھی شامل رہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ آپ کو مزید برکتیں, رحمتیں اور ترقی عطا فرمائے. اور میری جانب سے تمام سننے والے سامعین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری جانب سے تمام ناظرین کو اور حافظ محمد علی چشتی صاحب آپ کو بہت بہت مبارک ہو. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سلسلہ یہ سوشل میڈیا پہ جو آپ نے شروع کیا ہے نعت سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حافظ محمد علی چشتی کے ساتھ, اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو دوام بخشے. ماشاءاللہ آپ کا خوبصورت انداز جس میں آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح سرائی کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کی آواز میں مزید چاشنی اور مزید خوش الحانی اور اس میں برکتیں نازل فرمائیں. بہت ہی شکر گزار ہوں کہ الحمدللہ مجھے بھی اس کاوش کا حصہ بننے کا موقع ملا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ناظرین آپ کو دیکھتے ہیں آپ کو پسند کرتے ہیں, ماشاءاللہ عاشقان رسول کے لیے بہت ہی خوبصورت اور سنہرا موقع ہے کہ جہاں تمام تر محافل اور مساجد میں اجتماعات پر پابندی ہے, آپ نے بہت ہی خوبصورت سلسلہ شروع کیا ہے جس کے ذریعے سے عاشقان رسول حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی مدح ثنائی میں شامل ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ تمام کو دین و دنیا کی بھلائیاں نصیب فرمائے. تیرے دیوانے یا گنج شکر اب تو جا دے, یا گنج شکر اب تو جا دے, یا گنج شکر اب تو جا دے, کر دے نہ کرم بابا سب پر, کر دے نہ کرم بابا سب پر, آباد رہے تیرا پاک وطن اور آباد رہے میرا پاک وطن, آباد رہے میرا پاک وطن. بابا تیری بارات چلی, بابا تیری بارات چلی, آگے ہے علی پیچھے ہے ولی, آگے ہے علی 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 علی, آگے ہے علی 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 علی, آگے ہے علی بدیوں کے ولی بھی تیرے گھر, بدیوں کے ولی بھی تیرے گھر, آباد رہے تیرا پاک وطن اور آباد رہے تیرا پاک وطن. اللہ محمد چار یار راجے پاجا قطب فرید, اللہ محمد چار یار راجے پاجا قطب فرید, حق فری یا فری, حق فری یا فری, حق فری یا فری, حق فری یا فری. اللہ محمد چار یار راجے پاجا قطب فرید, حق فری یا فری, حق فری یا فری, حق فری یا فری, حق فری یا فری, حق فری یا فری.
نماز کی ہو خیر میرے بابا ہو خیر میرے بابا ہو خیر میرے بابا ہو خیر غریب نماز کی رکھو لاج غریب نیازی کی رکھو لاج غریب نیازی رکھو لاج غریب نیازی کے ہوتی ہے یہی مگتوں کی گزر ہوتی ہے یہی مگتوں کی گزر آباد رہے تیرا پاک پتن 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 سورہ ملک کی تلاوت ہوگی سماعت کیجئے گا اور اپنے ویڈیو کلپس کے آپ کے ویڈیو کلپس کا انتظار رہے گا آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا اور اپنی فرمائشیں آپ ہمیں جہاں پر بھی سن رہے ہیں وہیں پر اپنی فرمائشیں آپ چھوڑ بھی سکتے ہیں ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی وہ کلام میرے پاس نہیں ہوتا اس وقت تو میں دوسرے دن پھر تیاری کے ساتھ آتا ہوں تو آپ اپنی فرمائش کوئی بھی فرمائشی کلام ہو آپ کمنٹ باکس میں ہمیں کر سکتے ہیں آئیے سورہ ملک کی تلاوت سماعت کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم وبجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتف ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم.